شادی کو پہلے ہی پتہ چل گیا تھا, اور جس طرح وہ رکا تھا نا, تو ڈائری کی بولا چیز اتارنے کا یا ڈائریکٹ آگے بولا گلے میں, دیکھے نا چین کا وہ کر رہا تھا کہ چین کیا کیا ہے, دو رنگ ہاتھ میں پہنی تھی سونے کی, پیسے پیسے نہیں, اس کو یہاں میں نا ان کے پاس چھوڑنے جاتے ہیں, اور دیکھ لو گن نکال کے اس کو دیا, اس نے دیا واپس, اس نے آنٹی کو پکڑایا, اس نے ہاں یہ شام کے ٹائم,